जी क्या एक और ऑडियो लीक होगी? आ रहा हूं मैं स्टूडियो पे, सेट करें कैमरे, हर चीज सेट कर दे। जी जी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ इमरान खान का एक ऐसा बयान और एक और जनरल की ऑडियो लीक। इसके अलावा शहरयार अफरीदी को कहाँ गायब कर दिया गया, इमरान रियाज कहाँ पे है, ये मौजू है आज के प्रोग्राम के। सबसे पहले सुनते हैं इमरान खान साहब क्या कहते हैं। जी। जो भी मुझे पकड़ते हैं, आज पकड़ते हैं, कल पकड़ते हैं, मैं सारी कौम को ये कहता हूं कि आपने अपने हकूक के लिए सड़कों पे निकलना है। जेल में क्या फर्क पड़ेगा, जेल में चला जाए, किताबें पढ़ लूंगा, बड़ी मुझे टाइम मिल जाएगा। लेकिन मुझे खौफ ये है कि मुझे ये अगर हटाएंगे और ये समझते हैं कि अगर मैं रास्ते से हट गया तो कौम सो जाएगी। इनका ये ख्याल है कि अगर इमरान खान को हटा दिया जाए तो ना ये कैंपेन कर सकेगा, कुछ करेगा, तो तहरीक इंसाफ भी आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाएगी। और ये जो लोग हैं इन्होंने तो फिर से कबूल कर लेना जो भी हो। तो इसके ऊपर मेरी जान भी खतरे में है और ये मुझे जेल में डालना चाहते हैं। आपको मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि आपने ये फैसला कर लेना है कि इमरान खान हो या ना हो, आपने अपनी हकीकी आजादी की जंग लड़ इमरान खान हो या ना हो, आपने अपनी हकीकी आज़ादी की जंग लड़नी है। इमरान खान का बड़ा अहम पैगाम। और आज आपको हम बताएंगे कि क्या इमरान खान को ये जेल में डालने वाले हैं। जी हाँ, मुकम्मल प्रोग्राम बन चुका है, इस वक्त मुकम्मल तैयारी हो चुकी है। कहा जा रहा है कि किसी वक्त भी इमरान खान को गिरफ्तार किया जाएगा। इसी वजह से मुख्तलिफ केस बनाए जा रहे, ऐसे केस बनाए जा रहे हैं जिनका आप सबके इल्म में है कि ये खुद इकरार कर चुके हैं। इनके बड़े बड़े लोग, हमारे आर्मी के अफिसर भी ये इकरार कर चुके हैं कि साइफर का मसला जो भी था वो था, और बैरूनी जो ताकत है उसकी वजह से इमरान खान की गवर्नमेंट गई। आपके इल्म में है कि जो इंग्लैंड के सफ़ीर हैं उनका भी बयान आया था। फिर इन्होंने अब इल्ज़ाम लगाया कि इसने ये कॉपी घर में रखी हुई है। मगर राना सनाउल्लाह का वो बयान आज भी सोशल मीडिया पे चल रहा है कि जनाब वो हमारे पास मौजूद है वजारत खारजा में। और मैं आपको ये बता देता हूँ कि कोई हरबा, कोई तरीका, कोई ऐसा ये काम करना चाहते हैं जिसकी वजह से इमरान खान को रास्ते से हटाया जाए। इमरान खान को अपनी कौम की फिक्र है, अपनी जान की फिक्र नहीं है। कौम को बता दिया गया है कि आप गुलाम हैं, और किन लोगों के गुलाम हैं, किस तरह आप पे जुल्म किया जाता है, किस तरह आप पे तशद्दुद किया जाता है, किस तरह आपको नंगा किया जाता है, किस तरह आपकी वीडियो बनती है। और फिर ये चीज़ें जो सोशल मीडिया पे चल रही हैं इतनी खतरनाक है कि आप उसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते। इमरान खान ने टिकटॉक अकाउंट बनाया, लेकिन इससे पहले मरियम का भी अकाउंट है और भी इनके लोग हैं जो टिकटॉक पे है। मगर जिस दिन से इमरान खान ने बनाया, कभी कोई आके ये कहना शुरू कर देता है कि अब ये टिकटॉक पे आएगा। और भी आज दुनिया अगर देखे तो सबसे ज़्यादा जो है वो सोशल मीडिया इस्तेमाल करती है। कैंपेन चलाने की अब वहाँ पे जाके ज़रूरत नहीं है कि लोगों को जल्द से जुलूस इकट्ठा करने की। आप सोशल मीडिया पे सबसे बेहतरीन अपनी कैंपेन चला सकते। और अब आपको मैं बताऊंगा कि कल से ये हमारे पास भी खबर है और सोशल मीडिया पे भी चल रही है कि शहरयार अफरीदी को गायब कर दिया गया जेल से। कहाँ ले गए उसे? और इससे पहले आपको पता चल चुका है कि आजम खान भी वापस आ गया। अब ये एक और चीज सामने आई है कि जो इमरान रियाज है उनको भी इन्हीं लोगों ने अगवा किया हुआ है जिन्होंने आजम खान को अगवा किया था और वापस भेज दिया। अब ये जो अफरीदी है इसको इसलिए लेके गई है कि ये इनकी बात मानने के लिए तैयार नहीं था, और कहा गया है कि ताकतवर शख्सियत से मिलाया जाएगा और इसको मजबूर किया जाएगा कि अगर तुमने ये बात ना मानी, जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस ना की, तो हम तुम्हें गायब कर देंगे और शरीफ की मिसालें दी जाएंगी।
پھر اس کو یہ بھی دھمکی دی جائے گی کہ آپ کی خواتین کو ننگا کر کے ویڈیو بنائی جائے گی۔ جو طریقہ واردات انہوں نے ڈھونڈا ہوا ہے، یہ نامعلوم افراد کون ہے؟ ایک اور آڈیو لیک ہوگی، جی ہاں، ایک آڈیو ایک جنرل صاحب کی لیک ہوگی، ہمارے پاس موجود ہے، اسکرین پہ نمبر آ رہا ہے، کہا جا رہا ہے یہ آڈیو بالکل ٹھیک ہے، اس میں کہا کیا گیا ہے، جنرل سرفراز کا نام لیا جا رہا ہے، جی، اور وہ بتا رہا ہے اپنے سے بڑے سینئر جو طاقتور بندہ بیٹھا ہوا ہے اس وقت پاکستان میں، اب نام میں بھی بتاؤں تو آپ کو پھر سمجھ تو آگی ہوگی، ویسے بھی بغیر نام بتائے بھی، کہ جناب یہ ٹک ٹاک پہ آ گیا ہے، یہ سوشل میڈیا پہ آ گیا ہے اور ہمارے لیے یہ مصیبت بنتا جا رہا ہے، ہماری نیندیں اڑ گئی ہے، یہ اس کا خلاصہ ہے، اور اس کو جتنی جلدی ہو کنٹرول کیا جائے، یہ ہمیں لے دے جائے گا، یہ سسٹم کو آؤٹ کر دے گا، 75 سال سے ہماری بادشاہی جو ہے وہ خطرے میں پڑ رہی ہے، ہماری پکنک ختم ہونے والی ہے، اور جو نوجوان نسل ہے، خواتین ہیں، لڑکیاں ہیں، یا جو بھی لوگ ہیں، ینگ یہ لڑکے ہیں، اور ساتھ ساتھ زیادہ عمر کے بھی ہیں، وہ سب اس وقت عمران خان عمران خان عمران خان کرتے ہیں۔ کل مجھے فون آیا، مجھے کہا کہ ایک پروگرام ہم کرنا چاہتے ہیں لیکن ہم عمران خان کے مخالفین ہیں۔ میں نے کہا نو، عمران خان کے مخالفین کے جو پروگرام ہے وہ نہیں چلتے، ہم وہ بات نہیں سننا چاہتے جو جھوٹ پر ہو، جو سچ ہے اس پہ پروگرام کیجیے۔ اور میں نے معذرت کی کیونکہ ہمارا تو چینل اس طرح سچ بتاتا ہے اور حقیقت جو ہوتی ہے وہ آپ کے سامنے لے کے آتا ہے۔ ناظرین، اس وقت یہ جو کچھ پاکستان میں چل رہا ہے اس کا آنے والے دنوں میں کیا ہونے والا ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ ان لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کبھی یہ کوئی ڈرامہ کرتے ہیں، کبھی سائفر کا ڈرامہ ہوتا ہے، اور آپ کو یہ بھی علم ہے جب عمران خان نے کہا تھا کہ اس کی انکوائری کراؤ تو اس وقت تو یہ کہتے تھے ضرورت نہیں انکوائری، اس وقت تو ان کو اپنی مصیبت بنی ہوئی تھی۔ روزانہ نئی چالیں چلتے ہیں، روزانہ نئی چال، آپ یقین کریں کہ جھوٹی چالیں زیادہ دیر نہیں چلتی، بے نقاب ہو چکے ہیں یہ لوگ، یہ پورے چوروں کا ٹولہ اس وقت عوام کے سامنے جواب نہیں دے سکتے، عوام کے اندر جا نہیں سکتے، ان کو کہیں جائیں ذرا ہال روڈ، مال روڈ، کراچی جائیں، لاہور جائیں، اسلام آباد جائیں، لوگوں میں نکلے اور لوگوں کو کہیں کہ ہم آپ کی خدمت کر رہے ہیں، پھر لوگ آپ کی جو خدمت کریں گے میرا خیال ہے وہ بھی آپ کو ہم بتائیں گے۔ اگر یہ کہتے ہیں کہ ہم نے بڑی خدمت کی، ہم بالکل ٹھیک کر رہے، بندے غائب کر رہے، ہم عورتیں ننگی کر رہے، بندے ننگے کر رہے، مسائل کا تجربہ کر رہے، اینٹیں باندھ کر، تو جناب پھر عوام میں جائیں، عوام ان سے شدید نفرت کرتی ہے، آپ سوچ نہیں سکتے۔ ایک اور بھی ہمارے پاس ویڈیو آ چکی ہے، اس پہ بھی ہم کسی وقت آپ کو بتائیں گے۔ جو حالات ہے وہ اتنے خطرناک بنتے جا رہے کہ پاکستان کے لوگ وہاں پہ رہنا نہیں چاہتے، اس ملک پہ، اس قانون پہ، اس پولیس پہ، ان اداروں پہ پاکستان کی عوام کو اعتماد ہی نہیں رہا، ان کو پتہ ہی نہیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے، لوگ پاکستان میں پیسہ نہیں بھیج رہے۔ یہ دیکھیں آج پھر ڈالر، یورو، پاؤنڈ کہاں پہ روزانہ چلا جاتا ہے، جعلی طریقے کے ساتھ یہ پیسے کو نیچے اوپر کرتے رہتے ہیں اور اس سے اپنے پیسے بناتے ہیں، کیونکہ یہ بھی ایک مافیا ہے، کرنسی مافیا۔ جو بھی لوگ اس میں ملوث ہوتے ہیں، کوئی کمزور ہو، جن کو پتی شتی ہڈی نہ ڈالتا ہو، اس کو پکڑ کے یہ کیس بنا دیتے ہیں، دوسرے آزاد گھوم رہے ہیں۔ ہر طرف آپ کو پاکستان میں مافیا نظر آتی ہے، جس ملک میں اے ٹو زیڈ ہر طرف مافیا کا راج ہو، آپ کو مانگنے والے بھی مافیا والے ہیں، وہ بھی نظر آئیں گے، وہ بھی آپ کو دیکھیں آج کل سوشل میڈیا پہ حیران کر دیتے ہیں کہ پراٹوں پہ برات جا رہی ہے مانگنے والوں کی، وہ کار پہ آتا ہے، گاڑی پیار کرتا ہے، پھر مانگنا شروع کر دیتا، کوئی وساکھیاں پکڑ کے جا رہا ہے، کیونکہ جب حکمران 2 نمبر تو قوم بھی 2 نمبر طریقے کے ساتھ چلتی ہے۔ یہ چند چیزیں ہم نے آپ کو بتائی، یہ جو آڈیو لیک ہوئی ہے اس نے سوشل میڈیا پہ اس وقت کھلبلی مچائی ہوئی ہے کہ جناب ان کو مصیبت بنی ہوئی ہے
کیونکہ کاپی رائٹس کا ایشو ہے. ویڈیو ہمارے پاس موجود ہے. میں ایک دفعہ پھر بتا دوں، جس کو چاہیے وہ سوشل میڈیا سے لے سکتا ہے، جو خود نہیں ڈھونڈ سکتا وہ ہمیں بھیجے، نمبر لکھا آ رہا ہے، ہم ان کو بھجوائیں گے وہ ویڈیو، آڈیو سوری. آپ سنیں کس طرح یہ پریشان. اور عن قریب ٹک ٹاک کی بھی چابی گھومنے والی ہے، کیونکہ جدھر جدھر یہ عمران خان جائے گا یہ چابی گھماتے جائیں گے. مگر جب سیلاب آتا ہے تو آپ کئی کچھ کرتے ہیں. کئی لوگ بند لگا رہے ہوتے ہیں، کئی لوگ آگے وہ کسی نہ کسی طریقے سے پانی کو روکنے کی کوشش کرتے، مگر رکتا نہیں ہے، کبھی نہیں رکتا. سیلاب جب آ جاتا ہے اور پھر سب کچھ بہا کے لے جاتا ہے. تو اسی طرح یہ اس وقت ہر وہ کام کر رہے ہیں کہ کسی طرح اس سونامی کو روکا جائے، مگر میرا خیال ہے کہ ان کے گلے پڑ چکا ہے. ظلم آخر ظلم ہے. کب تک چلے گا؟ کب تک یہ لوگ جو ہے ظلم برداشت کریں گے؟ ان میں اب شعور آ چکا ہے، ان میں سمجھ آ چکی ہے. ہمارے لوگ ہیں تو جاہل، مگر اب ان میں تھوڑی سی عقل آ گئی ہے کہ ہمارا اصلی دشمن کون ہے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی اچھے اچھے پروگرام دیکھتے رہے. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.